बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी जिंदगी बहुत अच्छी गुजरी होगी। आज है 25 नवंबर, साल है 2020। बड़ी खबर, फजलुर रहमान को लेने के देने पड़ गए। मरियम नवाज बड़ी मुश्किल में फंस गई। फौज के खिलाफ बोलना महंगा पड़ गया। नए बुखारी ने अपोजिशन जमातों पर बिजलियां गिरा दी और बड़ा फैसला कर दिया। नई बुखारी का बड़ा फैसला क्या है? फजलुर रहमान को लेने के देने किस तरह पड़े? मरियम नवाज शरीफ को फौज के खिलाफ बोलना महंगा किस तरह पड़ा? तमाम तर चीजें और तमाम खबरों की तफसीलात आपसे इस वीडियो में डिस्कस की जाएंगी। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, ये वीडियो, ये चैनल अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल आइकन बटन दबा लीजिएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। देखिए, खबरें बड़ी इंटरेस्टिंग आ रही हैं, बहुत जबरदस्त और बड़ी ही अहम और बड़ी जरूरी वीडियो जरूरी जो खबरें हैं वो इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एक खबर मैं शामिल करना चाहता हूं वीडियो के शुरू में। वो खबर यह है कि पॉलिटिकल सेक्रेटरी जमील सुमरो का कोरोना टेस्ट मस्बत आने के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुद को क्वारंटीनिया कर लिया। बिलावल भुट्टो जरदारी क्वारंटाइन हो गए हैं। नेक्स्ट आने लगा है मुल्तान का जलसा। मुल्तान में पीपल्स पार्टी, क्योंकि सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का शहर मुल्तान है, तो वहां पर पीपल्स पार्टी इस जलसे की मेजबानी करने जा रही थी। लेकिन जलसे से पहले अपोजिशन जमातों को सबसे बड़ा झटका लगा है और बिलावल भुट्टो जरदारी क्वारंटीनिया हो गए हैं और खुद को उन्होंने क्वारंटाइन कर लिया है। क्या बिलावल भुट्टो जरदारी कोरोना के डर की वजह से घर में बैठ गए हैं? क्या ये खबर है या फिर मीडिया आपको सही खबर नहीं बता रहा? देखिए, सबसे पहले फजलुर रहमान की बात करते हैं। जो लास्ट जलसा हुआ, पेशावर का जलसा, जो कि एक नाकाम जलसा था, वहां पर फजलुर रहमान ने कुछ इरशादात फरमाए थे और इरशादात ये थे कि अब घर बैठना, अगर अब जो है वो जिस मकसद के लिए निकले हैं, यानी कि ज़रात इमरान साहब इस्तीफा दें, उस मकसद से पीछे अगर हट गए तो ये हमारे लिए आराम होगा। लास्ट टाइम जो मौलाना फजलुर रहमान ने तकरीर की थी वो अदारों को टारगेट कर रही थी। फजलुर रहमान ने वहां पर रेड लाइन क्रॉस की। वो कहते हैं कि हम देखते हैं और हम देखेंगे और हम हर तरह की चीजों से टकरा जाएंगे। तुम जो इमरान साहब से पीछे हट जाओ, हर चीज का मुआसरा करेंगे, दिस एंड दैट कर देंगे। फजलुर रहमान ने जो बातें कही थी उस जलसे में, वो यहाँ पर मैं दोहराना मुनासिब नहीं समझता, क्योंकि मेरे लिए पाकिस्तान की जो फौज है वो बहुत अजीज है। मैं उस तरह की जो उन्होंने चीजें दोहराई थी वो अपनी वीडियोस में शामिल नहीं करूंगा। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने वहां पर रेड लाइन क्रॉस की थी। तो मौलाना फजलुर रहमान के उस पेशावर के जो जलसा हुआ था, उस जलसे में जो उन्होंने तकरीर की थी, उसके आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो गए हैं। फजलुर रहमान की जो पहले जो जलसा हुआ था, जो कि गुजरांवाला का जलसा था, गुजरांवाला जलसे में फजलुर रहमान ने सिर्फ कुर्सियों के साथ खिताब किया था। वहां पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने इनकी तकरीर को सुनना भी मुनासिब नहीं समझा था। मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो थी वो घर चली गई थी। हुआ यह था कि मौलाना फजलुर रहमान उस टाइम नाराज हो गए थे। अब जो बिलावल भुट्टो जरदारी के जो हालिया बयानात हैं और जो उनकी तमाम तर चीजें हमारे सामने निकल कर आई हैं, वो ये है कि वो फौज के साथ, अदारों के साथ किसी किस्म का वो तसादम नहीं चाहते। वो कहते हैं कि जमहूरियत चलती रहेगी और वो इमरान साहब की हुकूमत को गिराना नहीं चाहते। फौज के खिलाफ जारहाना रवैया जब देखा कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने, फजलुर रहमान ने अब अपना लिया है, तो जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं उन्होंने खुद को क्वारंटीनिया कर लिया है, खुद को क्वारंटाइन कर लिया है और खुद को घर में महसूस कर लिया। और कहते हैं कि मेरे जो पॉलिटिकल सेक्रेटरी है उसको कोरोना टेस्ट मस्बत आया है, तो वो बंदा मेरे साथ आगे पीछे रह रहा था, तो इस वजह से मैं अब बाहर नहीं निकलूंगा। अब मैं 14 दिन के लिए क्वारंटीनिया खुद को कर लूंगा। और जो असली बात है कि जो पिछले जो जलसे हैं और जो तमाम चीजें हुई हैं
اس کی وجہ سے بلاول بھٹو زرداری جو ہیں اب جلسوں سے بھاگ رہے ہیں بلکہ پی ڈی ایم سے بھی بھاگ رہے ہیں۔ فضل الرحمان کو لینے کے دینے اس وجہ سے پڑے کہ ایک دفعہ پھر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں خصوصاً جو پیپلز پارٹی ہے انہوں نے ایک دفعہ پھر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بڑا ہاتھ کا لیا ہے اور وجہ بنی ہے پشاور کی تقریر جس میں انہوں نے ریڈ لائن کراس کی تھی۔ دوسری خبر یہ ہے کہ مریم نواز بڑی مشکل میں پھنس گئی، فوج کے خلاف بولنا مہنگا پڑ گیا۔ جب بلاول بھٹو زرداری پی ڈی ایم کی قیادت سے نکل رہے ہیں جو کہ پاکستان کی تھرڈ لارجسٹ پارٹی ہے پیپلز پارٹی، فرسٹ نمبر کے اوپر تحریک انصاف ہے کیونکہ ان کی میجورٹی ہے سینٹ میں، اس کے علاوہ پارلیمنٹ میں ان کی سیٹیں زیادہ ہیں، حکومت میں ہیں۔ فرسٹ کے نمبر پر آتی ہے تحریک انصاف، نمبر 2 کے اوپر پی ایم ایل نون، تھرڈ نمبر کے اوپر آتی ہے پیپلز پارٹی جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں یعنی کہ بلاول بھٹو زرداری، وہ اب پی ڈی ایم سے بھاگ رہے ہیں۔ پی ڈی ایم کے جلسوں کا نہ ہونا، ان جلوسوں کا نہ ہونا اور ان جلوسوں کا رک جانا، اور اس وجہ سے کیونکہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ فوج کے خلاف بولتی رہی ہیں، اس کے علاوہ جو ان کے والد محترم یعنی کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ فوج کے خلاف بولتے رہے ہیں، تو اس وجہ سے جو مریم نواز شریف صاحبہ اور جو نواز شریف صاحب ہیں ان دونوں کی مشکلات میں جو ہے وہ اضافہ ہو چکا ہے، اور یہ دونوں جو ہے وہ اب بڑی مشکل میں پھنس چکے ہیں کیونکہ بلاول بھٹو زرداری ایک دفعہ پھر ان سے پیچھے ہٹ چکے ہیں، اب وہ ان لوگوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں۔ اچھا، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کمنٹ سیکشن میں اعتراض کرتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کو صاحب کیوں کہتے ہیں۔ دیکھیں، میں یہاں پر ایک جرنلزم جو میں نے تھوڑا بہت پڑھا ہے اس کے لحاظ سے، اور جو جرنلسٹ کا کام ہوتا ہے کہ وہ تمام تر لوگ ایون کہ وہ اگر کسی ملزم کا مجرم کا انٹرویو بھی لینے جاتا ہے تو پھر وہ اس کے ساتھ وہ رویہ اختیار نہیں کرتا، کیونکہ ہمارا رویہ جو ہوتا ہے وہ جرنلسٹ کا ہوتا ہے، ہمارا رویہ سیاستدان کا رویہ نہیں ہوتا، ہمارا رویہ کسی قسم کے ادارے جیسا رویہ نہیں ہوتا، کیونکہ ہم کوئی پولیس والے نہیں ہیں کہ زبردست ان کی چترول کرنا شروع کر دیں یا اس طرح کا لہجہ لب و لہجہ استعمال کریں، تو یہ صحافت کے زمرے میں نہیں آتا، یہ ایک علیحدہ زمرے میں آتا ہے۔ تو جن لوگوں کو اعتراض ہے کہ میں ان لوگوں کو صاحب یا صاحبہ کہہ دیتا ہوں، تو میں نے یہ ان لوگوں کے لیے یہ بات کلیئر کی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ بات سمجھ آئی ہوگی، کیونکہ میرے جو گھر میں ویڈیوز ہوتی ہیں، یہ مائیں بہنیں بیٹیاں چھوٹی چھوٹی بچیاں گھر میں بیٹھ کر یہ ویڈیو دیکھتی ہیں، تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ اچھی صاف ستھری زبان استعمال کی جائے۔ یہ لوگ ملزم ہیں، یہ لوگ مفرور ہیں، بھاگے ہوئے ہیں، وانٹڈ ہیں، ان لوگوں کی گرفتاری ہونی چاہیے، لوٹی ہوئی دولت پاکستان آنی چاہیے، ان لوگوں کی تقریروں کے اوپر پابندی ہونی چاہیے، ان لوگوں کی تمام تر چیزوں کے اوپر پابندی اس وجہ سے ہونی چاہیے کیونکہ ان کی تقریروں کا جو پاکستان کے اوپر امپیکٹ آتا ہے اور جو پاکستان کے اوپر برے اثرات پڑتے ہیں، وہ اس وجہ سے ان کی تقریریں بند ہونی چاہیے۔ اب جو اگلی بڑی خبر ہے، اور وہ بڑی خبر یہ ہے کہ نعیم بخاری نے اپوزیشن جماعتوں کے اوپر بجلیاں گرا دی، نعیم بخاری کا بڑا فیصلہ۔ نعیم بخاری نے حال ہی میں چیئرمین پی ٹی وی بنایا گیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی وی بنتے ساتھ ہی انہوں نے ایک بڑا فیصلہ سنایا ہے۔ نعیم بخاری صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی وی ایک قومی نشریاتی ادارہ ہے، اس قومی نشریاتی ادارے کا مقصد اور مطلب صرف اور صرف حکومتی خبریں چلانا ہوتا ہے اور حکومت کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے۔ نعیم بخاری نے بڑا فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ پی ٹی وی اپوزیشن کے لیے نہیں ہے، پی ٹی وی پر اپوزیشن جماعتوں کی تقاریر اور ان کے جو فنکشنز، ان کے جو جتنے بھی یہاں پر چھوٹی موٹی جو ان کی ہوتی ہیں، جو ان کی باقاعدہ طور پر میٹنگز ہوتی ہیں یا پھر ان کی جلوس ہوتے ہیں، جلسے ہوتے ہیں، پی ٹی وی پر کسی قسم کا ایسا مواد نشر نہیں کیا جائے گا، کیونکہ یہ لوگ اس کے اہل نہیں ہیں کہ ان کی تقریر، ان کے جلسے، ان کے جلوس،
ان کی ریلیز یا ان کے کوئی پریس کانفرنس پی ٹی وی کے اوپر دکھائی جائے. تو چیئرمین جو پی ٹی وی ہیں یعنی کہ نعیم بخاری نے یہ بڑا فیصلہ سنایا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کو کسی قسم کی یہاں پر سہولت نہیں ملے گی. یہ قومی نشریاتی ادارہ ہے, یہ پاکستان کی گورنمنٹ کا ادارہ ہے, تو یہاں پر گورنمنٹ کے ہی تمام تر چیزیں چلیں گی. یہاں پر کچھ لوگوں کو اس چیز سے اعتراض ہوگا کہ یہ اتنا زیادہ سخت رویہ کیوں اختیار کیا گیا ہے. تو میں ان کو ایک چیز یاد دلانا چاہتا ہوں, جب نواز شریف کی حکومت ہوتی تھی, میں معذرت چاہتا ہوں, تو اس کے علاوہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی تھی تو ہوتا یہ تھا کہ شوکت خانم جو کینسر اسپتال ہے اس کی جو فنڈ ریزنگ ہوتی تھی اس کے لیے پی ٹی وی کے پلیٹ فارم پر اجازت نہیں تھی. پہلی بات یہ, عمران خان صاحب کی جب تقریر کی باری ہوتی تھی تو پی ٹی وی اس کو آف ایئر کر دیا کرتا تھا. یہی حساب ہوتا رہا ہے اور اب یہ تمام تر چیزیں اب آپ کے سامنے ہیں. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی, ویڈیو پسند آ رہی ہے میں ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا, چینل سبسکرائب کر لیجیے گا, ساتھ لگے نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کو دبا کر نیچے کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا پاکستان زندہ باد, پاکستان فوج زندہ باد, گمنام ہیرو زندہ باد, کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. ملتان کا جلسہ ہوگا یا نہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کیا جائے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پاکستان فوج.